En ik ga niet te veel zeggen, ik ga niet te veel praten in het aanwezig zijn van onze eerwaarde Sheikh Hafizahullah. Lekin Jesse Hamne Pehle Erlang Kardia He. كلهم يضحكون على أرديتي لكن جيسي همني بهلي إعلان كيا هيك بهلي سي حضرت أردو مي بات كرينجي أردو والون كيسات إن شاء الله تعالى اسكي بعد إنجلش مي بات هونجي زوص بلوفت إس خات دا شيخ فو فايف عطين منوتة أما بعد میرے محترم دوستو بھائیو اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آج اس ملک میں آپ حضرات سے ملاقات کرنے کا اور کچھ بات کرنے کا اللہ تعالی نے موقع عطا فرمایا میں خاص طور پر شیخ سعید مقدمی حفظہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا مجھ سے فرمایا گیا ہے کہ چند منٹ میں پہلے کچھ اردو میں عرض کروں اور اس کے بعد پھر اسلامک فائنانس کے موضوع پر انگریزی میں بات کروں تو میں اپنے بھائیوں سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ حضرات اس ملک میں الحمدللہ اپنے دینی تشخص کو اور دینی پہچان کو آپ نے اپنے برقرار رکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ اس میں مزید ترقی عطا فرمائے آمین لمبی چوڑی تقریر کا موقع نہیں ہے اور دین کی بات کسی لمبی چوڑی تقریر کی محتاج بھی نہیں ہوتی مختصر بات بھی اگر اللہ تبارک و تعالی اخلاص سے کہنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائے تو وہ کافی ہو جاتی ہے اور لمبی چوڑی تقریریں اگر اخلاص سے خالی ہوں اور سامعین کے توجہ سے خالی ہوں تو پھر ان کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا تو میں آپ حضرات سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ اپنی زندگی میں دو باتوں کو خاص طور پر اپنائیں ایک کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے رجوع کرنے اور ہر چھوٹی بڑی حاجت اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی عادت ڈالیں دعا کی کثرت یہ انسان کو اللہ تعالیٰ سے بہت قریب کرتی ہے اور دوسرے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا اہتمام کریں جو کوئی بھی اچھی حالت آئے تو اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور اپنے بچوں کو رات کے وقت میں کچھ دین کی تعلیم دینے کا اہتمام کریں تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ حالات میں بہتری پیدا ہوگی اور آپ کے لیے آپ کی اولاد صدقہ جاریہ بنے گی حدیث میں ہے کہ جب کوئی انسان مر جاتا ہے تو اس کے سارے اعمال ختم ہو جاتے ہیں لیکن تین چیزیں ایسی ہیں جو باقی رہتی ہیں ایک یہ کہ اس نے کوئی علم کی بات چھوڑی ہو جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہوں اور دوسرے کوئی صدقہ جاریہ ہو یا ایسی اولاد چھوڑ کر جائے جو اس کے حق میں دعا کرتی ہو تو یہ اولاد کا حق میں دعا کرنا اور ان کو نیک بنانا یہ ایک بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے جس کا انشاءاللہ اجر و ثواب مسلسل ملتا رہے گا اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے اپنے رحمت سے ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین